हो जो आजकल कैमरे का फितना है और इश्यूज हैं, लिहाजा इस दौर में तो मस्जिद में इत्काफ जो है वो खतरे से खाली नहीं है। जिस तरह की सूरत हाल है, ये कैमरे ने जिंदगी वनरेबल कर दी है शरीफ औरतों की। औरतों में भी बदमाश औरतें घुसी हुई होती हैं जो एक दूसरे की वीडियोस लीक कर देती हैं और इस तरह के मामलात होते हैं। ਕਈਆਂ ਮਸਜਿਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਯੂਸ ਮੈਂਬਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆਂ ਦੇ। ਉਹ ਦਯੂਸ ਕਿਵੇਂ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ? ਪੱਖਾ ਚਲਾਣਾ ਜੀ, ਮੈਂ ਬੱਤੀ ਚਲਾਣ ਆਇਆ। ਤੈਨੂੰ ਉਦੋਂ ਬੱਤੀ ਯਾਦ ਆਈ ਹੈ ਜਦੋਂ ਬੀਬੀਆਂ ਆਈਆਂ ਨੇ। बास मसाजिद से ये शिकायत भी मसूल हुई है, बीबियां इत्काफ बैठ जाती हैं तो राती 10 बजे तो बाद सारे दे बंदे ने मिलन आके मिलन आते हैं। कोई उत्थे जोड़ा बैठा है, कोई उत्थे बैठा है, कोई उत्थे बैठा। औरतों का मस्जिद में इत्काफ करना शरई तौर पे इसकी क्या हैसियत है? तो इमाम आज़म अबू हनीफ़ा नुअमान इब्न साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इमाम इब्राहिम नख़ई, इमाम सुफ़ियान सौरी और एक कौल के मुताबिक इमाम मोहम्मद बिन इदरीस शाफ़ई रहमतुल्लाह ताला अलैह, इन तमाम आइमा का मौक़िफ़ ये है कि औरत को मस्जिद में इत्काफ़ करना शरअन ममनू और नाजायज़ है और इसके कई मफासिद और इसकी कई ख़राबियाँ हैं जिसकी वजह से औरत को मस्जिद में इत्काफ़ नहीं करना चाहिए। अब उनकी दलील क्या है और वो मना क्यों करते हैं? तो इसके लिए बुनियादी तौर पर फ़ुक़हा के जो उसूल हैं किताब व सुन्नत से मसाइल को इस्तिंबात और इस्तिखराज करने के, उसको समझने की ज़रूरत है, वो समझने ज़रूरी है। देखें, जिस तरह मुहद्दिसीन के यहाँ हदीस को सही और ज़ईफ़ करार देने के क़वाइद व ज़वाबित और उसूल हैं, इसी तरह जो फ़ुक़हा हैं जो मसाइल का किताब व सुन्नत से इस्तिंबात करते हैं, उन्होंने भी उसूल और ज़वाबित बनाए हैं जिन उसूल व ज़वाबित की रोशनी में वो किताब व सुन्नत से मसाइल का इस्तिंबात व इस्तिखराज करते हैं। अब जहाँ तक बात आती है इस मसले की कि औरतों का ख़वातीन का मस्जिद में एतकाफ़ करना या मस्जिद में नमाज़ पढ़ने के लिए 5 वक़्त जमा होना, इसकी हैसियत के हवाले से, तो इसके लिए चंद तमहीदी मुक़द्दमात समझना ज़रूरी है जिससे फ़ुक़हा ने बिलख़ुसूस इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह ने और इमाम इब्राहिम नख़ई, इमाम सुफ़ियान सौरी और दीगर जो आइमा औरतों के मसाजिद में इत्काफ़ करने के अदम जवाज़ और मसाजिद में बाकायदा 5 वक़्त हाज़िर होकर नमाज़ पढ़ने के अदम जवाज़ के कायल हैं, उनका मसला बिल्कुल समझ आ जाएगा। तो ये बात याद रहे कि बुनियादी तौर पर पहला मुकदमा जो है वो ये है कि दफ़े फितना, सद्दे फितना या सद्दे ज़राए कह लें, ये उसूल और ज़ाबिता शरीयत से और अहादीस से मुस्तंबत होता है कि हर वो काम, हर वो ज़रिया और सबब बाइस, दाई और मुहर्रिक जो गुनाह की तरफ लेके जाए। तो शरीयत तय्यबा, शरीयत इस्लामिया का उसूल ये है कि गुनाह का जो सबब है वो भी गुनाह होता है, गुनाह का ज़रिया भी गुनाह होता है। शरीयत उस ज़रिए को, उस दरवाज़े को बंद कर देती है जो इंसान को गुनाह की तरफ लेके जाता है। मिसाल के तौर पे देखिए, सही मुस्लिम में हदीस है, फल आइनानी ज़िना हुमा अन-नज़रु, आँखों का ज़िना देखना है। अब ये देखने को ज़िना करार दिया गया क्योंकि ये जो देखना है ये इंसान को आखिरकार गुनाह तक ले जाएगा, जो बड़ा गुनाह है। क्योंकि आंखें देखती हैं, दिल माइल होता है और फ़र्ज तस्दीक करती है। तो अब ये देखना जो है ये चूँकि बड़े गुनाह की तरफ ले जाएगा, तो शरीयत ने ये दरवाज़ा ही बंद कर दिया, ये रास्ता ही बंद कर दिया और इस ज़रिए को नाजायज़ और गुनाह करार दे दिया कि ना बंदा देखे और ना बड़े गुनाह की तरफ जाए। तो इससे ये मसला मुस्तंबत हुआ, ये उसूल मिल गया, ज़ाबिता मिल गया कि गुनाह का ज़रिया और गुनाह का सबब और गुनाह का जो बाइस और दाई और मुहर्रिक है वो भी गुनाह होता है। जो चीज़ फितने की तरफ लेके जाए, जो रास्ता है फितने का, वो भी नाजायज़ है, उससे भी बचने का हुक्म दिया गया। दूसरा उसूल और ज़ाबिता ये है, दरउल मफासिद अहम्मु मिन जल्बिल मसालिह, के मफासिद को दूर करना मसलहत के हुसूल से ज़्यादा अहम है। एक अमल आप करते हैं तो उस अमल के करने पर आपको कुछ मसलहत और फ़ायदा भी हो रहा है और दूसरी तरफ कुछ नुकसान भी हो रहा है, कुछ उसका मुफसदा है, उसकी ख़राबियाँ हैं, ख़राबियाँ भी हैं, उसके फसादात और बुराइयाँ भी हैं, दूसरी तरफ उसका रिज़ल्ट नतीजा ये निकल रहा है और एक तरफ उसका आपको फ़ायदा हो रहा है। तो अब उसूल ये है कि फ़ायदा छोड़ दो, उस फ़ायदे के हासिल करने के लिए आप उस ख़राबी और मुफसदे का इर्तिकाब न करें। जिस तरह कि सही मुस्लिम और सही बुखारी में मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है, सही बुखारी में 7288
اور اس کے علاوہ صحیح مسلم میں یہ حدیث موجود ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب میں تمہیں کسی کام سے روکوں فاجتنبوہ تو تم اس سے بچ جاؤ، تم اس سے رک جاؤ، اور اگر میں تمہیں کسی کام کے کرنے کا حکم دوں تو فأتوا منہ ما استطعتم، جتنی تمہاری استطاعت ہو، جتنا تم کر سکتے ہو، اپنی طاقت جتنی تمہیں ہے استطاعت اتنا تم اس کو کر لو۔ جب آئی بات کسی ممنوع شرعی کی تو کہا کہ تم اسے بچو، اور جب بات آئی کسی امر پہ عمل کرنے کی تو کہا جتنی استطاعت ہے تم اس کو کر لو۔ اب اس کی ایک تو مثالیں آپ سمجھیں، دیکھیے کہ وضو کی حالت میں مزمزہ اور استنشاق یعنی کلی کرنا اور ناک میں پانی چڑھانے کے دوران مبالغہ کرنا، کلی اور ناک میں پانی چڑھانے کے دوران مبالغہ کرنا یہ سنت ہے، لیکن روزے کی حالت میں یہ مکروہ ہے۔ پہلے عمل سنت ہے لیکن روزے کی حالت میں مکروہ کیوں؟ کیونکہ روزے کی حالت میں مبالغہ کریں گے تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ روزہ ٹوٹ جائے گا۔ تو یہ مبالغہ کرنا روزے کے توڑنے کا سبب اور ذریعہ بن سکتا ہے۔ ایک طرف اس کی مصلحت اور فائدہ یہ ہے کہ مبالغہ کریں گے تو سنت پہ عمل ہوگا، لیکن دوسری طرف اس کا مفسدہ یہ ہے کہ مبالغے کے دوران روزہ ٹوٹ جائے گا۔ تو اب مبالغہ چھوڑ دیں اور روزہ اپنا بچا لیں۔ اسی طرح دیکھیں وضو کے دوران اپنے بالوں کا خلال کرنا یہ سنت ہے، لیکن احرام کی حالت میں بالوں کا خلال کرنا یہ مکروہ ہے، کیونکہ احرام باندھا ہوگا، احرام کی حالت میں وضو کے دوران آپ بالوں کا خلال کریں گے تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ بال ٹوٹیں گے اور جنایت کر بیٹھیں گے۔ تو کہا کہ اب یہاں خلال کو چھوڑ دو اور اپنی احرام کی پابندیوں پر عمل کرو۔ تو یہ ہے درء المفاسد اہم من جلب المصالح، مفاسد سے بچو، اس سے دور رہو، اور اس سے بچنا اور دور رہنا یہ اہم ہے مصالح کے حصول سے۔ اور تیسری بات یہ سمجھیں کہ جس کام کے کرنے کا حکم دیا جاتا ہے، امر دیا جاتا ہے، یا کسی کام کے کرنے کی اجازت دی جاتی ہے، تو امر دو قسم کا ہے، حکم دو قسم کا ہے، ایک ہے حکم سوری اور ایک ہے حکم ضروری۔ حکم سوری یعنی جو صورت اس وقت واقعہ پیش آیا ہے اس کے مطابق، اس صورت کے مطابق حکم دیا گیا، اور حکم ضروری یہ ہے کہ اس خاص صورت کے مطابق نہیں، بلکہ وہ حکم ہر وقت ہر جگہ کے لیے ہے، جہاں بھی تم نے ہونا ہے وہاں اس حکم پر عمل کرنا ہے۔ مثال کے طور پہ میں اپنے شاگرد کو کہتا ہوں کہ بھائی یہ زید ہے اور زید کی تم نے ہر وقت جہاں بھی تمہیں ملے اس کی رسپیکٹ کرنی، عزت کرنی ہے، زید کی تم نے عزت کرنی ہے، یہ میرا حکم سوری ہے، جہاں بھی تمہیں زید ملے اس کی عزت کرنی ہے۔ لیکن ساتھ دوسرا حکم بھی دیا، حکم ضروری، کہ کوئی بھی بد مذہب بد عقیدہ تمہارے سامنے آئے تو تم نے اس کی رسپیکٹ اور عزت نہیں کرنی، اس کی تعظیم نہیں کرنی۔ یہ دو حکم ہیں، حکم سوری اور حکم ضروری۔ اب آج زید صحیح العقیدہ تھا، حکم اس کے بارے میں تھا کہ زید کی تم نے عزت کرنی، احترام کرنا ہے، لیکن 2 سال کے بعد نعوذ باللہ معاذ اللہ زید بد مذہب ہو گیا، اور وہ جب میرے شاگرد کے پاس آئے گا تو اب اس کے لیے کون سے حکم پر عمل کرنا ضروری ہوگا؟ وہ جو حکم ضروری ہے کہ میں نے کہا تھا کہ جہاں بھی تمہیں بد مذہب ملے تم نے اس کی عزت احترام نہیں کرنا، اس کی رسپیکٹ نہیں کرنی۔ جب زید کے بارے میں میں نے کہا تھا کہ زید کی عزت کرنی ہے، اس وقت زید صحیح العقیدہ تھا، لیکن اب آج 2 سال کے بعد جب اس شاگرد کو ملا ہے زید، تو اس وقت زید صحیح العقیدہ نہیں بلکہ بد عقیدہ ہو چکا ہے۔ تو چونکہ حکم دو تھے، سوری اور ضروری، جب اس وقت کہا تو اس وقت معاملہ اور تھا، اور اب زمانہ اور حالات کے بدلنے سے، مرور زمانہ سے اب حالات کیا ہو گئے کہ اب زید پہلے صحیح العقیدہ تھا، اب بد مذہب ہو گیا، تو اب وہی حکم اپلائی ہوگا جو حکم ضروری ہے۔ اب ان تمہیدات اور مقدمات کے بعد یہ بات کو سمجھیں کہ مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے خواتین کا آنا یا خواتین کا مسجد میں اعتکاف کرنے کے لیے آنا، اس کا تعلق بھی مرور زمانہ کے ساتھ ہے۔ فقہاء نے اس مسئلے کو بیان کیا، پھر صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کے دور میں یہ مسئلہ پیش آیا، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک دور میں خواتین مساجد میں نماز پڑھنے کے لیے آتی تھیں، اور حکم سوری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ تھا کہ تم اللہ کی باندیوں کو مسجد میں آنے سے نہ روکو۔ یہ حکم سوری تھا، اس وقت، اس زمانے اور ان حالات کے تناظر میں حکم تھا کہ تم نے ان کو روکنا نہیں ہے،
तुम अल्लाह की बानियों को मस्जिद में आने से ना रोको। लेकिन दूसरी तरफ हुक्म रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजूद है कि फितने को बंद करना, फितने को ख़त्म करना। जहाँ खराबी फितना पैदा हो रहा हो और फितना जहाँ आ रहा हो तो उस फितने का दरवाज़ा बंद करने का शरीयत की तरफ से हुक्म है। यही वजह है कि सही बुखारी और सही मुस्लिम में मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है। सही बुखारी में 869 और सही मुस्लिम में 998 और इस्लाम 360 वाबियों की ऐप है उसमें 999 नंबर हदीस है कि सैयदा आयशा उम्मुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, लौ अदरका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम मा अहदस निसा लमाना हुन्ना कमा मुनिअत निसाउ बनी इसराइल। अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में औरतों ने ये काम किए होते जो आज करने शुरू कर दिए हैं, कि ज़र्क बर्क लिबास पहन के और ज़ेबो ज़ीनत करके, हार श्रृंगार करके, खुशबू लगा के और चमकीले बड़कीले कपड़े पहन के आती हैं, अगर ये काम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में औरतों ने किए होते लमनअहुन्ना, हुजूर इनको खुद मना कर देते, कमा मुनिअत निसाउ बनी इसराइल, जिस तरह के बनी इसराइल की ख़वातीन को, औरतों को मना कर दिया गया। अब देखें उस वक़्त हालात क्या थे कि ख़वातीन मसाजिद में आती थी, कुछ क़ुयूद व शराइत थे, कुछ पाबंदियाँ थी। मसलन उनमें से एक पाबंदी ये थी, सही मुस्लिम में 998 नंबर 998 नंबर हदीस है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने औरतों को मना किया था कि वो मस्जिद में जब आएँ तो खुशबू लगा के नहीं आना, खुशबू लगा के आने से हुजूर ने मना फरमाया। ये एक पाबंदी थी। और दूसरी पाबंदी सही बुखारी में 870, 875 और 866 ये 3 अहादीस निकालने मजमून एक है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम जब नमाज पढ़ाते, ख़वातीन मर्दों के पीछे सब बना के नमाज पढ़ती थी और जब तक ख़वातीन मस्जिद से बाहर नहीं निकल जाती, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अपनी जगह पर बैठे रहते। इमाम बुखारी ने बाब का उन्वान ये बांधा है, बाबु सलाती निसा खल्फ रिजाल, औरतों का मर्दों के पीछे नमाज पढ़ने का बयान। तो औरतें मर्दों के पीछे नमाज पढ़ती थी और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम नमाज पढ़ने के बाद बैठ जाते थे। हुजूर क्यों बैठते थे? इसलिए ताकि वो औरतें नमाज पढ़ के बाहर निकल जाएं और तब मर्द जो है ना बाद में मस्जिद से बाहर निकलें। अब ये एहतमाम और बाकायदा पाबंदी होती थी इस बात की, खुशबू लगा के आने से मना किया गया, औरतें निकल जाती थी तब जाके मर्द फिर मस्जिद से बाहर निकलते। और इसके साथ साथ देखें कि ये पाबंदियाँ थीं और इस तरह की क़ुयूद व शराइत थीं, उनको मस्जिद में आने के लिए बड़े कवायद व ज़वाबित के तहत उनको इजाज़त दी गई और इस तरीके से वो मस्जिद में आती थी। अब देख लें कि हालात बदलते गए और जैसे जैसे इस्लाम का जो इस्लामी सल्तनत का रकबा वसी होता गया और जो नो मुस्लिम लोग हैं वो इस्लाम के अंदर आए और बहुत सारी ऐसी आबादियाँ और इलाके जहाँ लोग इस्लाम की सही तालीमात को सही तरीके से वो समझते भी नहीं थे, तो हालात बदल के ख़राबियाँ पैदा होती गईं, जिस वजह से सैयदा आयशा उम्मुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया कि लो अदरका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा अहदस निसा लमनअहुन्ना कमा मुनिअत निसाउ बनी इसराइल, कि अगर औरतों ने ये काम उस वक्त किए होते और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन कामों को पा लेते, देख लेते, तो हुजूर इनको खुद मना कर देते। अब सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का ये बयान करना इस बात की दलील है कि शरीयत तय्यबा का मिजाज ये है, मिजाज रसूल ये है कि वो फितना का दरवाज़ा बंद करते हैं। शरीयत दरवाजे को, फितने को बंद करना चाहती है। हुजूर के दौर में ऐसा हुआ होता तो हुजूर मना कर देते। अब इसके साथ ये भी समझें कि ख़वातीन के मस्जिद में आके बाकायदा नमाज पढ़ने और इत्काफ करने के मफासिद और उसकी ख़राबियाँ कौन कौन सी हैं। एक तो हमारे ज़माने में कितनी ख़राबियाँ, जो क़ुयूद व शराइत और जो पाबंदियाँ उस वक़्त थी, उन पाबंदियों को हम मलूज़ ख़ातिर इस वक्त नहीं रख सकते और ना उस तरीके से हम उन चीज़ों को कर सकते हैं। और दूसरी ये भी बात समझिए कि ये हमारा जो दौर है वो उस दौर से कितना दूर जा चुका है। उस वक़्त खैर कसीर था और शर कलील था, बिल्कुल ना होने के बराबर। इसके बावजूद भी मैं आपके सामने एक रिवायत रखता हूं कि इसके बावजूद कि शर बहुत थोड़ा था और खैर ही खैर हर तरफ था, लेकिन इसके बावजूद भी जो लोग थे वो इस तरह की हरकतों और चीज़ों से बाज नहीं आते थे। मसलन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात अक़दस जब मस्जिद में नमाज़ पढ़ाते, ख़वातीन भी मर्दों के पीछे नमाज़ पढ़ती, तो जामे तिरमिज़ी में और हवाले में पेश करता हूँ, एक हदीस मौजूद है कि एक खूबसूरत औरत नमाज़ पढ़ने के लिए मस्जिद में आया करती थी। बड़ी हसीना और ख़ूबसूरत औरत थी, वो नमाज़ पढ़ने के लिए आती। तो कुछ लोग नमाज़ पढ़ने के लिए आखिरी सफ़ में जाके खड़े होते
اور اپنی بغلوں کے ذریعے نیچے سے وہ جھانکتے تھے عورتوں کو, خواتین کو, بالخصوص اس عورت کو اپنی بغلوں کے نیچے سے جھانکتے تھے. تو اللہ رب العزت نے سورۃ الحجر کی آیت نمبر 24 نازل فرمائی, وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ, کہ اللہ رب العزت جل شانہ فرماتا ہم جانتے ہیں تم میں سے آگے بڑھنے والوں کو, اور ہم ان کو بھی جانتے ہیں جو پیچھے رہنے والے ہیں. یعنی پیچھے رہتے تھے آخری صاحب میں کہ تاکہ نظر پڑے پیچھے. اب یہ روایت جو ہے جامع ترمذی میں 3122 نمبر, سنن ابن ماجہ میں 1046 نمبر, سنن نسائی کبریٰ میں 11209 نمبر, سنن نسائی میں امام نسائی نے 868 نمبر 868 نمبر, اور اس کے علاوہ ایک اور دوسرا نسخہ ہے اس میں 870 نمبر ہے. مستدرک حاکم جلد 3 صفحہ نمبر 353, اور مسند احمد بن حنبل جلد 2 صفحہ 278, اور غیر مقلد ناصر الدین البانی نے السلسلۃ احادیث صحیحہ میں 2472 نمبر یہ روایت بیان کی ہے. امام ترمذی نے بھی اس روایت کو صحیح مانا, امام حاکم بھی صحیح مانتے ہیں, ناصر الدین البانی بابی نے بھی اس کو صحیح مانا, احمد شاکر نے بھی اس کو صحیح مانا ہے. یہ روایت جو ہے یہ موجود ہے کہ اس طرح ہوتا تھا. تو اللہ رب العزت نے یہ قرآن مجید کی آیت نازل فرمائی. آپ دیکھیں کہ کس قدر اہتمام تھا, نظم و نسق تھا, کہ جہاں بھی ہلکی سی کوئی برائی یا خرابی پیدا ہوتی تھی فوراً اس کا تدارک کر دیا جاتا تھا, فوراً اس کا رد کر دیا جاتا تھا, اس کا تدارک کر دیا جاتا تھا. تو اس زمانے کے اندر یہ معاملات تھے. اور 1400 سال گزرنے کے بعد جو خواتین کے اندر تبدیلی, چینجنگ اور حالات بدل چکے, اور لوگوں کے اندر روحانیت کم اور مادیت زیادہ ہو چکی ہے, اور وہ جو خیر والا عنصر ہے وہ کم اور شر والا عنصر زیادہ ہو چکا ہے. صحیح بخاری میں ایک حدیث بھی ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا یاتی علیکم زمان الا الذی بعدہ شر منہ, کہ تم پر جو بھی زمانہ آئے گا وہ پہلے سے زیادہ شر والا ہوگا. یعنی اس میں پہلے سے زیادہ خیر کم ہوگی, خیر کم ہوتی جائے گی اور شر بڑھتا جائے گا, اور جو ہے نا وہ اس طریقے سے معاملات تمہارے تبدیل ہوتے جائیں گے. اب انہی ساری چیزوں کے پیش نظر فقہاء اسلام نے اس بات کو بانپا اور دیکھا کہ ان حالات میں اور اس تناظر میں خواتین کو مسجد میں اعتکاف کرنے کی اجازت اور رخصت نہیں ہونی چاہیے. پھر فی زمانہ جو مساجد میں خواتین اعتکاف کرنے کے لیے آتی ہیں, مساجد میں بلکہ ہر جگہ پہ آپ کو پتہ آج کل کیمرے نصب ہیں, پردے کا سطر کا انتظام و اہتمام, اور ایک خاتون اگر مسجد میں آ کے اعتکاف کرتی ہے تو اس حالت میں اس کے پردے کا اہتمام انتظام کیا وہ اپنے طور پہ اس حوالے سے سیف بھی ہے, یہ کنفرم کوئی گارنٹی نہیں دے سکتا, کیونکہ کیا پتہ کہ کہاں کس نے کوئی کیمرہ نصب کیا. پھر خواتین آ کے مسجد میں اعتکاف کریں گی تو ساتھ دوسری خواتین ہوں گی, ایک موبائل نہیں لے کے آئی دوسری ساتھ موبائل لے کے آئیے, ایک دوسرے کی ویڈیو بن رہی, ایک دوسرے کی تصویریں بن رہی, یہ سارے مفاسد اور خرابیاں موجود ہیں. پھر مسجد میں آئیں گی, جس طرح دیکھیں کہ اعتکاف کرنے والے کے لیے کچھ شرائط ہیں. مثلا معتکف اعتکاف کرنے والے کے لیے شرط یہ ہے کہ وہ اسلام شرط ہے, اسلام, عقل, تمیز, یعنی مسلمان ہو اور عقل مند ہو, مجنون نہ ہو اور تمیز رکھتا ہو. اور پھر اگر عورت اعتکاف کرتی ہے تو اس کے لیے یہ ہے کہ اس کو اپنے مرد کی اجازت ہو, پھر وہ حیض و نفاس سے پاک ہو, اسی طریقے سے اس کے لیے پردے کا سطر کا پورا انتظام ہو. یہ ساری قیود و شرائط موجود ہیں, اور یہ شرطیں تو جو لوگ کہتے ہیں کہ اعتکاف کرنا چاہیے وہ بھی مانتے ہیں کہ یہ شرطیں عورت کے لیے موجود ہیں. اور پھر اس کی ایک اور خرابی یہ ہے کہ جب خواتین مسجد میں آ کے بیٹھیں گی اعتکاف, 8-10 خواتین مسجد میں اعتکاف کرنے کے لیے بیٹھ جاتی ہیں, تو ان کے پردے کا کس طرح انتظام ہوگا, مردوں سے ان کی علیحدگی کس طرح. اگر کوئی علیحدگی کر بھی دیتا ہے, مثلا نیچے والے پورشن میں مرد ہیں اور اوپر والے پورشن میں خواتین ہیں, ہر مسجد میں تو یہ انتظام نہیں کہ 2 پورشن ہوں. اگر کسی مسجد میں 2 پورشن ہیں اور اس کی بنیاد پر الگ الگ کر بھی دیا تو اوپر والا پورشن تو بونڈ ہو گیا, اور اس پورشن کے بونڈ ہونے کی وجہ سے نمازیوں کی جگہ بھی تنگ ہوگی. چلیں 5 وقت نمازی اوپر تو نہیں آتے, لیکن جمعے کے وقت تو بالخصوص رمضان کے جمعے میں نمازیوں کے لیے ضرورت پیش آتی ہے اوپر والے پورشن میں نماز پڑھنے کی, تو اس صورت میں ان کے لیے جگہ بھی تنگ ہوگی. اور عورت کے لیے مسجد میں اعتکاف کرنا سنت بھی نہیں ہے, مردوں کے لیے سنت موقدہ ہے, اور خواتین کے لیے, عورتوں کے لیے سنت نہیں ہے, صرف مباح کی حد تک ہے. اور اس مباح کو ادا کرنے کے لیے کتنی خرابیاں اور کتنے مفاسد ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. اب اس سلسلے میں ایک روایت جو صحیح بخاری اور دیگر کتب احادیث سے پیش کی جاتی ہے, اسی سے استدلال وہ لوگ کرتے ہیں جو کہتے ہیں کہ
اعتکاف عورتوں کو مسجد میں کرنے کی اجازت ہونی چاہیے، اور اسی سے ہمارا احناف کا استدلال ہے کہ خواتین کو مسجد میں اعتکاف کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ وہ حدیث یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں ازواج مطہرات نے اعتکاف کرنے کی اجازت چاہی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو اعتکاف کرنے کی اجازت عطا فرما دی۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس وقت فجر کے بعد دیکھا تو مسجد میں خیمے نصب تھے، سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدہ حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خیمہ، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان خیموں کو دیکھ کے ناپسندیدگی کا اظہار فرمایا۔ حضور نے ناپسندیدگی کا اس قدر اظہار فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وجہ سے اعتکاف جو حضور نے کیا ہوا تھا آپ نے اس کو ترک فرما دیا، حضور نے خود ترک فرما دیا، اور ازواج مطہرات نے بھی پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع میں اعتکاف ترک فرما دیا، اور حضور نے ازواج کے خیمے اکھڑوا دیے، کہا کہ ان کو اکھاڑ لو، اور ان کو گھر واپس بھیج دیا۔ اب اس حدیث سے استدلال یہ کیا جاتا ہے کہ دیکھیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ازواج طیبات کو مسجد میں اعتکاف کرنے کی اجازت دی، جبکہ اس حدیث میں اس بات کی صراحت نہیں کہ حضور نے مسجد میں اجازت دی، اس میں تو صرف اتنا کہ ازواج طیبات نے اعتکاف کی اجازت مانگی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعتکاف کی اجازت دے دی۔ اس میں یہ بھی احتمال ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اعتکاف کی اجازت ان کو کر دی ہو، مسجد کی چونکہ صراحت اس حدیث میں نہیں ہے۔ پھر جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے صبح کے وقت دیکھا کہ ازواج طیبات نے خیمے نصب کیے ہوئے ہیں، جب حضور نے صبح مشاہدہ کیا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ناراضگی کا اظہار کیا، اعتکاف ترک فرما دیا، ازواج طیبات نے بھی ترک کر دیا۔ اس واقعے سے اور اس اگلے حصے سے ہمارا استدلال ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اتنی ناراضگی کا اظہار کیا ہے، اس کو ترک کر دیا ہے، تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو پسند نہیں فرمایا۔ آخری امر یہ ثابت ہو گیا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس چیز کو ناپسند فرمایا، جس سے یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ عورتوں کا، خواتین کا مسجد میں اعتکاف کرنا یہ درست نہیں، اور بالخصوص اس پرفتن دور میں اتنے مفاسد اور خرابیوں کی موجودگی میں عورت کا اپنے گھر سے نکلنا اور مسجد میں آ کے دست دینے کے لیے بیٹھ جانا، جہاں اس کے لیے عزت اور اپنی عصمت کے لیے بھی کئی مسائل اور چیلنجز درپیش ہے، اس کی ہرگز اس صورت میں اور اس وقت اجازت نہیں ہے۔ پھر عورتوں کا بنسبت مسجد کے گھروں میں نماز پڑھنے کو حدیث صحیح میں افضل قرار دیا گیا۔ سنن ابی داؤد میں حدیث ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا بیوتہن خیر لہن، 567 نمبر 567 نمبر حدیث سنن ابی داؤد کی، کہ ان کے گھر ان کے لیے بہتر ہیں، یعنی ان کا گھر میں نماز پڑھنا مسجد کی بنسبت نماز پڑھنے سے افضل ہے۔ جب فرض نماز جو ہے وہ ان کا گھر پڑھنا افضل ہے تو اعتکاف صرف ان کے لیے مباح ہے، وہ ان کا مسجد میں آ کے کرنا کیسے افضل ہو گیا؟ تو لہذا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی کا موقع بھی یہی ہے، اور امام ابراہیم نخعی، امام سفیان ثوری کا موقع بھی یہی ہے کہ عورت کو مسجد میں اعتکاف کرنے کی اجازت نہیں ہے۔